اچھا سر ایک سوال یہ موصول ہوا ہے کہ اولاد کی منت ماننا کیسا ہے اور اس کے لیے نظر ماننا اور اگر ہو جائے اولاد تو پھر اس کو کسی مذہبی جگہ کے لیے چھوڑ دینا وقف وغیرہ جو کر دینا وہ سب کیسا ہوتا ہے یہ اچھا سوال ایک موصول ہوا تھا مسئلہ ہے اور <coughs> معاشرے میں بہت رائج ہے مختلف معاشروں میں مختلف طریقے سے اس پر عمل کیا جا رہا ہوتا ہے ہمارے ہاں اردو میں عام طور پر منت کا لفظ استعمال کرتے ہیں مختلف زبانوں میں مختلف مذاہب میں مختلف لفظوں سے یہ لفظ یہ نظریہ یہ طریقہ کار رائج ہے منت مان لینا کہ میں نے فلاں مقدس شخصیت سے یہ منت مانگنی ہے یہ مانگی ہے کہ اگر میرا پہلا بیٹا ہوگا تو یہ اولاد نہیں ہو رہی ہے اولاد کی منت مانی ہے کہ اولاد اگر ہو جائے گی تو سب سے پہلی جو اولاد ہوگی اس کو میں کسی اسی شخص کے کسی مقدس مقام پہ کسی مذہبی مقام کے اوپر وف کر دوں گا نظر کر دوں گا بہت سارے ہیں ہمارے یہاں بھی مشہور ہیں ہر مذہب کے اندر ہوتے ہیں یہ منت کے بچے کے فلا کلیساؤں پر منظور جن کو کہا جاتا ہے کہ ان کو منت کے بچے ہیں ان کو وف کر دیا گیا ہے کہ یہ خدمت کریں گے اس چرچ کی اس گوردوارے کی یا اس مزار کی یہ خدمت کریں گے وہیں رہیں گے وہیں کھائیں گے ماں باپ ان کو چھوڑ دیتے ہیں لا تعلقی کر لیتے ہیں ذہن میں نظریہ یہی ہوتا ہے کہ ہم نے اس کو تو فلاں شخص سے یا فلاں ذات سے مانگا تھا اور اسی بنیاد پر مانگا تھا کہ بھئی اگر تو نے ہمارے معاملات بہتر کر دیے اور سلسلہ چلا دیا تو سب سے پہلا جو ہوگا ہم اس کو تیرے نام کے اوپر وف کر دیں گے دیکھیں سب سے بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہم یہ منت وغیرہ کے لفظوں کو سمجھیں گے تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ اس کی کیا حقیقت ہے کسی بھی ذات سے ہم یہ تصور کریں سب سے پہلی چیز تو یہ سمجھیں کہ وہ بچہ دینے کی صلاحیت رکھتا ہے تو کیا قرآن اس طرف آپ کو رہنمائی کرتا ہے قرآن نے کہیں یہ کہا ہے کہ اللہ نے کسی شخصیت کو یہ صلاحیت دی ہے کہ اس کے قبول کر لینے سے بچے پیدا ہونے کا سلسلہ جاری و ساری ہو جائے گا ایسا تو قرآن نے کہیں بھی ذکر نہیں فرمایا کہیں ذکر نہیں فرمایا کہ آپ اللہ کو چھوڑ کر یا اللہ کے ساتھ کسی دوسرے شخص کو شامل کر کر کسی بھی ذات کو خدا کے ساتھ بھگوان کے ساتھ مختلف مذاہب کے معاملات ہیں آپ یہ ذہن میں ایک نظریہ بٹھا لیں کہ میں نے ان سے اس بات کا امید لگائی ہے وعدہ کیا ہے تو اب مجھے اولاد ملے گی تو یہ اولاد انہی کے مزار پہ انہی کے مقام پر انہی کے مذہبی کسی مقام کی اوپر وف کر دی جائے گی تو قرآن نے اس طرف کوئی رہنمائی نہیں کی ہے یہ غلط نظریہ ہے غلط سوچ ہے جو ہمارے ہاں پیدا کر دی گئی ہے یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ فولہ شخص کے یہ فولہ ذات سے آپ مانگیں گے تو آپ کو مل جائے گا ایسا نہیں ہے یہ ایک طریقہ کار ہے جو اللہ نے نسل انسانی کو بڑھانے کا مخلوقات کی نسل کو بڑھانے کا یہ طریقہ جاری و ساری کیا ہوا ہے اس طریقے میں کہیں کوئی مسئلہ آتا ہے کوئی چیز آتی ہے تو ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے گا فرٹیلائزیشن کے طریقے آ چکے ہیں مختلف طریقوں سے اولاد کو حاصل کرنے کی کوشش کی جائے گی زمانہ ایڈوانس ہوتا جا رہا ہے مختلف طریقے سے آپ حاصل کر سکتے ہیں یہ جو طریقہ ہے اس کا تعلق صرف آپ کی سوچ پر مبنی ہے حقائق پر مبنی نہیں ہے منت کا جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے منت کا لفظ ہندی زبان سے ماخوذ جس کا معنی ہوتا ہے بھینٹ چڑھا دینا ہمارے نظریہ یہی تو ہے کہ ماں باپ باپ ہیں ماں ہیں ان کی اولاد ہے یہ ان کا معاملہ ہے اپنے بچوں کے ساتھ کیسا بھی تعلق ہیں وہ چاہیں تو ان کو دولے شاہ کے چوہے بنا دیں وہ چاہیں تو ان کو فورا مقام کے اوپر وفت کر دیں گویا کہ یہ انسان نہیں بلکہ اپنے ماں باپ کی ذاتی ملکیت سمجھی جاتی ہے اولاد کہ وہ جیسا چاہیں گے ان کے ساتھ عمل کرتے رہیں گے تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ ایسا شخص اگر اپنے بیٹے کو جان سے مار دیتا ہے قتل کر دیتا ہے تو ریاستی ادارے حرکت میں نہیں آئیں گے اگر یہ اتنا ہی بہترین اصول تھا جو سمجھا جا رہا ہے بیان کیا جا رہا ہے تو پھر ریاستی ادارے حرکت میں کیسے آ سکتے ہیں اپنے بیٹے کو قربان کرنے والے کے خلاف سب سے پہلے تو ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ یہ انسان ہے انسان کے سارے حقوق اس کے اوپر لاگو ہوتے ہیں وہ آزاد پیدا کیا گیا ہے وہ اس لیے پیدا نہیں کیا گیا کہ دوسرے کی خواہشات کی بھینٹ چڑھایا جائے منت چڑھایا جائے جو بھینٹ اس کا مترادف ہے اس سے آپ سمجھ گئے ہوں گے بہن چڑھانا کسے کہتے ہیں کہ میرا بیٹا ہوا میں نے اس کو اپنی خواہش ہو اپنی نظریہ کو پورا کرنے کے لیے اس کو بہن چڑھا دیا بھئی اس کو تو میں وف کر رہا ہوں اب اس کے ساتھ کیسا معاملہ ہو رہا ہے کیا تعلق اس کے ساتھ کیا جا رہا ہے فلاں اس مقدس مقام کو جس کو آپ مقدس گمان کر رہے ہیں وہاں کے رہنے والے لوگ وہاں کے پیشوائیت وہاں پر آنے والے کس طرح اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں اس کو بیکاری سمجھ رہے ہیں یا اس کو اپنی خواہشات کو پوری کرنے کا ذریعہ سمجھ رہے ہیں اس کو بھیک منگوانے کے لیے مختلف طریقے سے اس کو اس کی صلاحیتوں کو پامال کیا جا رہا ہے مفلوج بنایا جا رہا ہے یہ سب مزاروں پر مقدس مقام سمجھے جانے والے جگہوں پر یہ کام چل رہے ہوتے ہیں آپ جا کے دیکھ لیجئے جائزہ لے لیجئے ہر مذہب کے اندر یہ کام چل رہا ہے تو اپنے ماں باپ کی خواہشات کی بھینٹ چڑھنے کے لیے وہ بچہ اس دنیا میں نہیں آیا ہے اس بات کو آپ ذہن نشین رکھے ہیں اللہ نے کہیں نہیں کہا کہ آپ اس کو میرے کسی منسوب شدہ شخص کے نام کی اوپر وف کر دیں اس نے تو اپنے نام پر وف کرنے کا حکم نہیں فرمایا پورے قرآن میں دکھائیں مجھے کہاں لکھا ہے کہ اس نے کہا ہو کہ جو مقام میرے نام سے منسوب ہو آپ وہاں پر کسی انسان کو وف کر دیں اس سے لا تعلقی کر دیں اس کو اسی کام کے اوپر مجبور کر دیں وہ مجبور کا لفظ استعمال کروں گا میں مجبور کر دیں کہ وہ اس کے علاوہ کوئی کام کر ہی نہ سکے یا اس کو ایسا مفوج کر دیا جائے کہ وہ کوئی کام کرنے کے قابل ہی نہ رہ سکے اس کے علاوہ اس کے پورے حقوق ہیں جو انسان کے ہوتے ہیں تو پھر آپ کون ہوتے ہیں اس کے حقوق کو سلب کرنے والے ماں باپ کے نام کے اوپر یا کسی مذہبی سوچ کی بہن چڑھانے والے آپ کون ہیں قرآن اس کی اجازت قطع نہیں دیتا نہ تو وہ منت کی کوئی بات کرتا ہے نہ ہی منت پر چڑھانے والوں کی کوئی تائید کرتا ہے قرآن کے اندر بھی ایک واقعہ ہمارے پیش کر دیا جاتا ہے کہ بی بی مریم کو ان کی والدہ نے محرر کا لفظ آیا کہ وہ بہن چلا دیا تھا نظر کر دیا تھا محرر کر دیا تھا ترجمہ کسی بھی زبان میں کوئی بھی کر لیجئے وہاں پر عربی میں محرر آیا ہے آپ ہندی میں اردو میں اس کا کوئی بھی ترجمہ کر لیجئے اس واقعے کو تو میں بہت تفصیل سے بیان کروں گا کہ وہ واقعہ تھا کیا اور پھر وہ بی بی مریم کی والدہ ہمارے لیے دلیل کیسے بن سکتی ہیں وہ تو ایک واقعے کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے اور اس کو جو بیان ہے اس کا بیان بھی اس طرز کا نہیں ہے جس طرز کا پیش کیا جا رہا ہے قرآن بنیادی حقوق کی بات کرتا ہے انسان کو وہ آزاد بیان کرتا ہے کہ وہ آزاد پیدا کیا گیا ہے قرآن نے تو واضح کہا ہے کہ ما گان علی بشرین اللہ یوتیہ اللہ الحکمہ والحکمہ والنبوہ کسی انسان کے لیے شان شایان ہی نہیں ہے شایان شان ہی نہیں ہے کہ اللہ اس کو نبوت دے کتاب دے حکم دے تینوں چیزیں قرآن نے بیان کر دی ہیں کتاب قانون حکم طاقت نبوت اللہ کی طرف سے پیغام اللہ نے فرمایا کسی بشر کے لیے یہ جائز ہی نہیں ہے کہ وہ اس چیزوں کو ملنے کے بعد بھی مختلف یہاں پر اللہ نے مناسب بیان کر دیا ان عہدوں پر جو سرفراز ہیں ان کے لیے جائز ہی نہیں ہیں سمہ یقود علنا ناسکن عباد مِن دون بندون کہ وہ کہنے لگ جائیں کہ اللہ کو چھوڑ کر میرے غلام بن جاؤ جیسے میں نے کہا ہے تم ویسے کرنا شروع کر دو اللہ فرماتا ہے کہ کسی بشر کے لیے جائز نہیں ہے تو ماں باپ کے لیے جائز کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بہن چلا دیں وہ کہیں کہ جیسا ہم نے کیا ہے بالکل ویسے کرتے چلے جاؤ جبکہ اللہ نے اس کو آزاد پیدا کیا تھا اللہ کا غلام بنایا تھا کسی شخص کا غلام نہیں بنایا تھا آپ نے اس کو کسی شخص کی غلامی کے اندر بھیج دیا ہے اللہ نے تو اپنا کوئی ایسا مقام بیان نہیں کیا کہ یہ میرا مقام ہے یہاں پر لوگوں کو مجاور بنانا بتائیے قرآن کے اندر کوئی ایسا مقام کوئی ایسی آیت جس میں یہ ذکر آیا ہو کہیں نہیں ہے تو ہم کون ہوتے ہیں اس کے ناموں سے منصوب کر کے اس کے ان مقامات کی طرف لوگوں کو بھینٹ چڑھانے والے گویا کہ وہ انسان نہ ہوئے بھیڑ بکری ہوگا کہ ہم نے ان کو بھینٹ چڑھانا شروع کر دیا جہاں چاہا اپنی خواہشات کے نظر کر دیا وقف کر دیا ہے میں نے اپنے بیٹے کو بڑا بیٹا میرا وقف ہے کہاں پہ وقف ہے آپ کو یہ اتھارٹی کس نے دی ہے جو چاہے کرو گے اپنے بچوں کے ساتھ آپ کی ذاتی ملکیت ہیں کوئی چیز ہیں جس کے ساتھ جو معاملہ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں ایسا اختیار تو اللہ نے نہیں دیا نہ ہی کوئی ریاست آپ کو ایسا اختیار دے سکتی ہے لیکن کیا ہوتا ہے کہ مذہب کی آر لے کر یہ معاملہ کیا جاتا ہے تو ریاستی ادارے بھی خاموشی اختیار کر لیتے ہیں گویا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک عزت اور احترام والا معاملہ ہے لیکن اگر وہی شخص اپنے بیٹے کو جان سے مار دے گا تو اس کو اٹھا کر اس کے, پر کاٹ کے اس کے اوپر ریفائر کاٹ کے اس کو اندر کر دیا جاتا ہے تو یہ بھی ایک نسل کشی ہی ہے آپ نے اس کی نسل ختم کر دی محفوظ کر دی اس باصلاحیت بچے کی صلاحیتوں کو ختم کرنے کے لیے آپ نے ایک مقام پر محبوس کر دیا بند کر دیا قید کر دیا کہ ظلم عظیم ہے وہ تو ایک ظلم تھا ہی کہ اس نے ایک جیتی جاتی جان جان کو موت کے گھاٹ اتار دیا لیکن یہ اس سے بڑا ظلم ہے کہ زندہ ہے صلاحیتیں تھیں اس کے باوجود اس کی صلاحیتوں کو ختم کرنے کے لیے اپنی خواہشات کیے نظر کر دیا کہ میرا پہلا بیٹا جو ہے وہ وف کر دیا ہے دوسری اولاد ہوگی وہ میں گھر میں رکھوں گا پہلی اولاد کے بعد دوسری اولاد ہوتی ہی نہیں پھر کیا کریں گے آپ کئی واقعات ایسے موجود ہیں کیا کریں گے تو یہ غلط نظریہ ہے بھین چڑھانے والا نظر کر دینے والا اولاد کو انسانیت کو مجبور کر دینے کا معاملہ ہے انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے یہ تو وہی والا معاملہ ہے جیسے کہ غلام والا معاملہ ہوتا تھا قدیم زمانے میں غلام بنائے جاتے تھے بیڑیوں میں جھگڑے جاتے تھے وہ بیڑیاں نظر آتی تھیں یہ بیڑیاں نظر نہیں آ رہی ہوتی ہیں چیز وہی ہے واردات وہی ہے طریقے کار مختلف ہے عمل وہی ہے سوچ مختلف ہے تو اس کی روک تھام کرنے کی ضرورت ہے شعور پیدا کرنے کی ضرورت ہے خود بھی اس بات پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے اور لوگوں کے اس کو آگاہ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ کام غلط ہے اللہ نے آپ کو اس کا اختیار نہیں دیا ہے تو میرے خاص سے یہاں تک تو بات سمجھ میں آگئی ہوگی کہ یہ چیزیں قرآن سے متضاد ہیں قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا نہ ہی اللہ نے آپ کو اس کا اختیار دیا ہے